बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मकतब टीवी के देखने और सुनने वालों को दिल की था गहराइयों से खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, दज्जाल एक ऐसा फितना है जो क़यामत से पहले रूनुमा होगा और इस फितने को कायनात का सबसे बड़ा फितना बताया गया है। और जो निशानियां दज्जाल की बतलाई गई हैं वो हकीकत में बड़ी खतरनाक हैं। याद रहे कि अल्लाह ताला ने अपने अंबिया को तो बहुत से मौजज़ात अता फरमाए थे और हैसियत मुसलमान हमारा इन मौजज़ात पर मुकम्मल यकीन है, लेकिन जो निशानियां दज्जाल की बतलाई गई हैं वो निशानियां भी ऐसी हैं जो किसी मौजज़े से कम नहीं होंगी। मसलन मुर्दे को जिंदा कर देना, बारिश बरसाना वगैरह वगैरह। अब सवाल ये पैदा होता है कि दज्जाल जो कि शैतान दस्ते रास्त होगा, इसके पास ये मौजज़ात कैसे आएंगे? तो इसी हवाले से हम आपको आज ये बताने जा रहे हैं कि ये सब दज्जाल के लिए कैसे मुमकिन होगा और ये काम करने के लिए दज्जाल टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कैसे करेगा। इस हवाले से हम आपको मुकम्मल तफसील बताएंगे। लेकिन दोस्तों, इससे पहले कि आपको इस बारे में तफसीलात बताएं, आपसे गुजारिश है कि अपने चैनल मकतब टीवी को सब्सक्राइब कर लें और घंटी का बटन भी दबा दें ताकि आने वाली वीडियोस भी आपको नोटिफिकेशन के जरिए मिलती रहें। जज़ाकल्लाह। दोस्तों, याद रहे कि शैतान अपने अहदाफ हासिल करने के लिए जो कुछ चाह रहा है वो इसे यहूदियों की मदद से हासिल कर रहा है। आज दुनिया की मैशत यहूदियों के हाथ में है, सारे बैंक उनके हैं, मौजूदा दौर की प्लास्टिक करेंसी भी उन्हीं की इजाद है और इसके ताने बाने बैंक ऑफ इसराइल से मिलते हैं। दुनिया भर में तेल के बेशतर ज़खायर यहूदी कब्जे में हैं। मीडिया सबका सब यहूद का है और वहां ही उनको इशारे मिलते हैं जिनके ऊपर चलकर ये दुनिया भर में अपनी मर्जी की खबरें चलाते हैं और इसी मीडिया के जरिए लोगों के दिमागों और सोच को एक खास डगर पर लगा देते हैं। दुनिया की तकरीबन तमाम हुकूमतें और हुकूमती कारिंदे इन यहूद की ज़ेरे निगरानी चलते हैं और ये बात इस दुनिया के बच्चे बच्चे को मालूम है। अमीर तरीन ममालिक जैसे अमेरिका या रूस या गरीब तरीन ममालिक जैसे पाकिस्तान और बांग्लादेश के हुकाम से इसी यहूदी इस्तबदाद के पंजों में दबे हुए हैं। मगर ये सब चीजें तो वो हैं जो इब्लीस ने पूरी दुनिया को एक निजाम के तहत लाने के लिए आहिस्ता आहिस्ता तैयार की हैं। इसका मतमाए नजर ये है कि इब्लीस अपने शाहकार को सामने लाने से पहले पूरी दुनिया का कंट्रोल संभाले और इसके बाद इस मसीहुल दज्जाल को दुनिया के तख्त पर बिठाकर इंसानियत को ना सिर्फ अपना गुलाम बना ले बल्कि दज्जाल को अल्लाह का हम पल्ला बनाकर उसकी प्रस्तिश करवा दे ताकि तमाम की तमाम इंसानियत पलक झपकते ही अल्लाह की नाफरमान हो जाए और इब्लीस का दावा पूरा हो और उसके साथ ही साथ वो अल्लाह के मामलात में भी मुदाखलत करे और अपने पार्टनर के साथ मिलकर इस मौत पर काबू पा ले जिससे यहूदी सबसे ज्यादा डरते हैं। इन तमाम अहदाफ को हासिल करने के लिए उसने इन्हीं यहूदियों के हाथों मौजूदा दौर की टेक्नोलॉजी की तरक्की करवाई है ताकि वो इससे अपने अजीम शाहकार दज्जाल के हाथ मजबूत करे। दोस्तों, ये कहना गलत ना होगा कि आज की दुनिया में जो साइंसी तरक्की हो रही है वो तकरीबन सबकी सब दज्जाल की खिदमत के लिए हो रही है, जिसके जरिए दज्जाल और इसके बॉस इब्लीस के हाथ मजीद मजबूत किए जा सकें। हम ये जानते हैं कि अल्लाह ताला ने जब इस कायनात की तख्लीक की तो उन्होंने इसको चलाने के लिए कुछ कवानीन मुरत्तब किए। वो कवानीन खा तिबियात से मुतल्लिक हों या कीमिया से मुतल्लिक हों, असूल तिब हों या निबातात से मुतल्लिक हों या हैवानात से, जमीन के ऊपर के मामलात हों या बालाई फिजा के हों, सब के सब एक मुकर्ररा हदूद और अल्लाह के बनाए हुए असूल व ज़वाबित के मुताबिक चल रहे हैं। इन असूल व ज़वाबित में कोई फर्क नहीं आता और ये तरतीब अल्लाह के हुक्म से तय पाई है, उसके अहकामात की पाबंद है। हम अपनी जिंदगियों में जो मुख्तलिफ साइंसी तजुर्बे करते हैं और महय्युरुल अकूल नताइज बरामद करते हैं वो सब इन्हीं असूल व कवायद के तहत ही हासिल किए जाते हैं। हम ये भी जानते हैं कि रसूल बरहक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दज्जाल से मुतल्लिक बहुत सारी बातें ऐसी बताई हैं जो अपने वक्त के मुताबिक अजीब और नाकाबिले यकीन मालूम होती हैं, लेकिन जो कुछ नबी बरहक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद किया है, हमारा ईमान है कि वो सब कुछ होगा और इसी तरह होगा, खा हमारी अक्ल इसको तस्लीम करे या ना करे।
آج ہم ٹیکنالوجی کی ترقی کی دنیا میں رہ رہے ہیں، اور اگر بغور جائزہ لیا جائے اور سائنسی ترقیوں کو مد نظر رکھ کر دیکھا جائے تو وہ تمام محیر العقول باتیں درست ہوتی نظر آتی ہیں۔ مسلم شریف کی کتاب الفتن میں حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ایک حدیث ہے جو یہ کہتی ہے کہ دجال کے ساتھ ایک جنت ہوگی اور ایک جہنم ہوگی۔ اس کی جہنم دراصل جنت ہوگی اور اس کی جنت جہنم۔ ایک عام آدمی اس حدیث کو سرسری نظر سے دیکھے تو شاید بھٹک جائے کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ دجال اپنے ساتھ جنت و دوزخ ساتھ ساتھ لیے چل رہا ہو۔ تو جان لیجئے کہ یہ ممکن ہے، اور یہ ممکن ہوا ہے سائنس کی ایک انوکھی ایجاد سے، جسے امرسل ورچوئل ریئلٹی کہتے ہیں، یعنی ایک ایسا مصنوعی ماحول پیدا کیا جانا جس میں داخل ہو کر انسان کو ایسا محسوس ہو کہ وہ جو کچھ دیکھ رہا ہے یا محسوس کر رہا ہے وہ سب حقیقتاً ویسا ہی ہے۔ یوں جب کسی کو دجال کی جنت ملے گی تو وہ اس میں داخل ہو کر وہی سب کچھ دیکھے گا اور محسوس کرے گا جو اس نے جنت کے بارے میں سوچ رکھا ہے۔ انسانی ذہن کو اپنی مرضی کے مطابق محسوس کرانا اب کچھ پرانا ہو گیا ہے، اور اس کو سمجھنے کے لیے 3D یا 4D کی فلموں وغیرہ کا تجربہ کافی ہوگا۔ جنت و دوزخ کا یہ ماحول بہت ہی جدید بنیادوں پر انتہائی ماہرانہ ہاتھوں میں انجام پا رہا ہے۔ یہ جدید ٹیکنالوجی دجال کی خدمت کے لیے ہی ایجاد ہوئی ہے۔ اب آپ اپنی اسکرین پر اگر اس ٹیکنالوجی سے تیار کردہ اس ویڈیو کو ملاحظہ کریں تو اس ویڈیو میں ایک ماں کو اس کی فوت شدہ بچی سے ملاقات کرائی گئی، اور جب اس ماں نے ان آلات کے استعمال سے اپنی بچی سے ملاقات کی تو اس کو یہ بالکل حقیقت ہی کی طرح محسوس ہوا، اور اس کو لگا جیسے اس نے حقیقت میں اپنی بیٹی سے ملاقات کی ہو۔ تو اسی لیے کہا جاتا ہے کہ اسی ٹیکنالوجی کے استعمال سے دجال لوگوں کو دھوکے میں ڈالے گا، کسی کو جنت دکھائے گا اور کسی کو جہنم۔ ایسے اکثر مناظر انگلش موویز میں دکھائے جاتے ہیں۔ مثال کے طور پر ایک مووی میں مائیکل جیکسن کو اسی ٹیکنالوجی کے ذریعے سامنے دکھایا گیا تو دیکھنے والے بھی حیران ہو گئے کہ یہ کیسے ممکن ہوا۔ دوستو، ہم یہ حدیث بھی جانتے ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ دجال ایک گدھے پر سوار ہوگا جس کے کان مشرق و مغرب تک پھیلے ہوں گے، اور بادلوں کی رفتار سے بھی تیز چلے گا، اور دنیا میں جہاں چاہے گا پہنچ جائے گا۔ جس وقت آپ نے یہ حدیث اپنے صحابہ اکرام کو سنائی ہوگی تو شاید کسی کی سمجھ میں نہیں آیا ہوگا کہ گدھے جیسا سست رفتار جانور کیسے ایسی طاقت کا مالک ہوگا کہ وہ مشرق و مغرب کو تاراج کر دے گا۔ آج ہم خود اس گدھے پر سوار ہو کر ہزاروں میل کا سفر صرف تھوڑے سے وقت میں طے کر لیتے ہیں۔ دجال کا یہ گھوڑا یقیناً سپر سونک یا اس سے بھی زیادہ طاقت والی کسی سواری کی طرح ہوگا۔ ایک اور عجیب و غریب حدیث حضرت نواز بن سمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مسلم شریف کی کتاب الفتن میں درج ہے۔ وہ دجال ایک قوم کے پاس آئے گا اور ان سے کہے گا کہ میں تمہارا رب ہوں، تو وہ اس پر ایمان لے آئیں گے اور اسی کی اطاعت کریں گے۔ پھر وہ آسمان کو حکم دے گا کہ زمین پر بارش برسا، اور بارش ہوگی۔ یہ کیسے ممکن ہوگا کہ بادل بارش برسا دے گا؟ شیطان نے اس ٹیکنالوجی کے حصول کے لیے انسان سے کام کروایا، اور اب زراعت کو اپنی مرضی کے مطابق چلانے کے لیے انتہائی اعلیٰ درجے پر پیش رفت ہوئی ہے، جس میں ایک شخص اپنی بنائی ہوئی ایک مشین کے ذریعے ایک خطے پر پانی کے ذریعے بھاپ بنائی جو اوپر جا کر بادل کی شکل اختیار کر گئی، اور جب گہرے بادل ہو جاتے ہیں تو بارش برسا دیتے ہیں۔ دوستو، یہ جتنی بھی پیش رفت ہو رہی ہے یہ سب اس بات کی شاہد ہے کہ ٹیکنالوجی دجال کی خدمت پر کمر بستہ ہے، اور یوں لگتا ہے کہ ٹیکنالوجی دجال کی خدمت کے لیے مکمل طور پر تیار ہے۔ موجودہ دور کے مغربی عیسائی مبلغ دجال کا تذکرہ کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ دجال بہت زبردست مقرر ہوگا اور دنیا جہاں کے ٹیلی ویژن پر آ کر تقریر کرے گا اور اپنے عیسیٰ ہونے کا جھوٹا دعویٰ کرے گا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ٹی وی کی بجائے وہ لیزر اور ہولوگرام کی ٹیکنالوجی کے ذریعے بیک وقت ساری دنیا کے افق پر نمودار ہوگا۔ لوگ اس کو جاگتی آنکھوں سے آسمان پر چھائے ہوئے دیکھیں گے اور اس کی تقریر سنیں گے، اور جب وہ کہے گا کہ میں ہی تمہارا رب اعلیٰ ہوں تو واللہ عالم کتنے لوگ بھٹک جائیں گے اور اس کے آگے حیرت زدہ ہو کر سجدے میں گر پڑیں گے۔ اگر بات کی جائے جینیاتی انجینئرنگ کی، جس میں انسان جین کو حسب ضرورت تبدیل کر کے اپنی مرضی کی مخلوق بنا لینا بھی کافی حد تک ترقی پا چکی ہے۔ باہر کی دنیا میں تو پیدا ہونے والے بچوں کا رنگ، ان کی جسمانی ساخت، ذہنی استعداد اور دیگر بہت ساری چیزوں کا کامیاب تجربہ ہو چکا ہے، اور اپنی مرضی کے بچے پیدا کرنے کا کام اب روبہ ترقی ہے۔ اب جانتے ہیں کہ کلوننگ کے ذریعے کافی عرصہ پہلے سائنسدانوں نے
بھیڑ کا بچہ مصنوعی طریقوں سے پیدا کر لیا تھا۔ اب اس میں ایسی محیر العقول ترقی ہوئی ہے کہ جس کے ذریعے وہ زندگی اور موت کو اپنی مرضی کے مطابق کر لیں گے۔ تو دوستو، آپ نے یہ ملاحظہ کیا کہ ٹیکنالوجی کس تیزی سے ترقی کر رہی ہے، اور یہ سب چیزیں دجال استعمال کرے گا، جو کہ مسلمانوں کی ایک بڑی آزمائش ہوگی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں دجال کے فتنے سے محفوظ رکھے، آمین۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، کامنٹ میں اپنی رائے دیں، فیس بک، واٹس ایپ اور دیگر سوشل میڈیا ایپس پر اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر کریں۔ احباب، ہمارے ہاں خصوصی دعا کا اہتمام بھی کیا جاتا ہے۔ اس دعا میں شامل ہونے کے لیے اپنا نام کامنٹ سیکشن میں ضرور لکھیں، ہمیں آپ کے کامنٹ کا انتظار رہے گا۔